رات کے درمیان میں نازل ہوئی ہے، اور ماشاء اللہ ہمارے بھائی محمد عثمان صاحب موجود ہیں اور بھائی ساقب صاحب، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں خالد دشان صاحب کا اور میرے دوست مفتی مولانا محمد واقف جمال صاحب کا کہ جنہوں نے مجھے یہاں تک دیوبند سے رسایا. شروع کرتا ہوں کہ دور گئے منزل بہت اور رہنما یوسف صاحب جہاں سے آپ چھوڑے رہے تھے مجھے وہیں چھیڑ دیا آپ یہاں سے چھوڑ چھوڑ کہ دور گئے دور گئے منزل بہت اور رہنما کوئی نہیں دور گئے دور گئے منزل بہت اور رہنما کوئی نہیں اے خدا اے خدا تیرے سوا اے خدا تیرے سوا اب آسرا کوئی نہیں بہت عمدہ ماشاء اللہ. آپ کے ہونٹ بھی ہلنے چاہیے اور آپ کے نوٹ بھی ہلنے چاہیے آپ مستقل پہنچیں گے جی، ورنہ تو پھر مجھے یہی کہنا پڑے گا کہ دل رکھ دو چکر رکھ دو جیب جھاڑ کر ادھر ادھر بطور خاص سنیں سلمان صاحب آپ کی بہت محنت ہے مستقل پہنچنے میں. آپ پریڈی سے فیصلے تک کا سنتے سے سفر کر کے مجھے بہت بہت ڈھونڈنے میں بڑی مشقت حاصل کی آج بنا ڈھونڈے آپ کے ہاتھ ہاتھ سنیں کہ دور گئے منزل بہت اور رہنما کوئی نہیں اے خدا تیرے سوا آسرا کوئی نہیں. اور ابھی دو دن پہلے جو واقعہ ہوا جو سزا ہوئی سنی چپ چاپ چاپ اور اپنی محبتوں کی مہر لگا دی کر اسے واقف صاحب آپ سنیں گے کہ اے خدا تیرے سوا اب آسرا ایسا نہ ہو جب میں ادھر گھوم کروں تو جب ادھر ادھر کوئی بات نہیں بالکل ایمانداری کا سننے والے کہ یہ حکومت یہ عدالت اور یہ قانون بھی یہ حکومت یہ عدالت اور یہ قانون بھی ارے ظلم بڑھتا ظلم بڑھتا واقف صاحب نے جس نظم کا حکم دیا وہ بڑی سنجیدہ نظم ہے لیکن آپ اسی کو سن لیجیے پھر اس کے بعد آگے تک پہنچوں گا. جی آپ جیسے جیسے مجھ تک پہنچیں گے انشاءاللہ میں بھی آپ تک پہنچوں گا. کہ میرے